الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ عز و جل ایک مرتبہ پھر حاضر ہے عوامی نیوز ایچ ڈی کی جانب سے شان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کوائز کمپٹیشن کا سلسلہ جاری ہے۔ آج یہ ہمارا 15واں پروگرام ہے۔ اس میں ہمارے ساتھ 3 مختلف اسکولوں کی 3 ٹیمیں موجود ہیں، تو ہم ان سے پہلے راؤنڈ میں 5 سوالات کریں گے، دوسرے راؤنڈ میں ایک ہم چھوٹا سا بیچ میں وقفہ لیں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا، اس کے بعد ہم دوسرا راؤنڈ شروع کریں گے، اس میں بھی ہم تینوں ٹیموں سے 5 سوالات کریں گے۔ تو اپنے پروگرام کی جانب بڑھتے ہوئے پہلے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت پاک سن لیتے ہیں، اس کے بعد نعت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہوگی، پھر انشاءاللہ عز و جل ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعِلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ صدق اللہ العظیم۔ ناظرین، ہم نے تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سنی۔ ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے نعت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سننے کی سعادت حاصل کریں گے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، ہم نے نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سنی۔ آئیے ناظرین، ہم اپنے پروگرام کی طرف بڑھتے ہوئے
प्रोग्राम शुरू करने से पहले जो हमारे साथ आज की 3 स्कूलों की 3 टीमें मौजूद हैं, सबसे पहले आइए हम इनसे इनका तारुफ सुन लेते हैं। मेरा नाम असद हुसैन है। मैं रोशन तारा स्कूल खिपरो से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा नाम सरमद है। मैं रोशन तारा स्कूल से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा नाम सोहेल है। मैं न्यूटन से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा नाम अब्दुल करीम है। मैं न्यूटन से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा नाम फातिमा है। मैं रॉयल पब्लिक स्कूल से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा नाम सुंदर से है। मैं रॉयल पब्लिक स्कूल से ताल्लुक़ रखता हूँ। जी नाज़रीन, तीनों टीमों के आपने तारुफ सुना, तीनों टीमों का। आइए हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए पहला राउंड हमारा शुरू होता है। पहले राउंड का पहला सवाल रोशन तारा हाई स्कूल वालों से करूंगा। ये हमें बताएं कि दज्जाल की खास निशानियां क्या है। दज्जाल की एक आंख होगी, वो काना होगा और उसकी पेशानी पर काफर लिखा होगा। जी हाँ, दज्जाल की एक आंख होगी, वो काना होगा और उसकी पेशानी पर काफिर लिखा होगा। आपका जवाब दुरुस्त है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। पहले राउंड का पहला सवाल है, न्यूटन वालों से मैं सवाल करूंगा। ये हमें बताएं दज्जाल के साथ किसकी फौजें होंगी। दज्जाल के साथ यहूद की फौजें होंगी। जी दज्जाल के साथ यहूद की फौजें होंगी। जी हाँ, दज्जाल के साथ यहूद की फौजें होंगी। आपका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह, 2 टीमों ने जवाब दुरुस्त दे दिए हैं। आइए हम आगे बढ़ते हैं रॉयल पब्लिक स्कूल वालों की जानिब। ये हमें बताएं दज्जाल कितने दिन में तमाम रूए जमीन का गश्त करेगा। दज्जाल और मेन तबीन के सिवा तमाम रूए जमीन का गश्त 40 दिनों में करेगा। जी हाँ, दज्जाल हरमैन तय्यबीन के सिवा तमाम रूए जमीन का 40 दिन में गश्त करेगा। आपका जवाब दुरुस्त है। हम पहले राउंड का दूसरा सवाल रोशन तारा हाई स्कूल वालों से मैं करूंगा। ये हमें बताएं दज्जाल किसके हाथों कत्ल होगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जहन्नुम वासिल करेगा। जी हाँ, दज्जाल को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जहन्नम वासिल करेंगे। आपका जवाब दुरुस्त है। आइए नाज़रीन, हम आगे बढ़ते हैं। हमारे पहले राउंड का दूसरा सवाल है, न्यूटन वालों से भी मैं सवाल करूंगा। ये हमें बताएं कयामत का दिन कितने साल का होगा। 50,000 साल का। जी हाँ, कयामत का दिन 50,000 साल का एक दिन होगा। आपका जवाब दुरुस्त है। आइए नाज़रीन, हम आगे बढ़ते हैं रॉयल पब्लिक स्कूल वालों की जानिब। ये हमें बताएं कयामत के दिन कौन हशर के मैदान में मुंह के बल चल कर जाएंगे। कयामत के दिन काफिर हशर के मैदान में मुंह के बल चल कर जाएंगे। जी हाँ, कयामत के दिन काफिर मुंह के बल चलकर हशर के मैदान में जाएंगे। आपका जवाब दुरुस्त है। नाज़रीन, हमारे पहले राउंड के 2 सवालात मुकम्मल हुए, 2-2 सवालात तीनों टीमों से। आइए हम आगे बढ़ते हैं अपने पहले राउंड के तीसरे सवाल की जानिब। पहले राउंड का तीसरा सवाल रोशन तारा हाई स्कूल वालों से मैं करूंगा। यह हमें बताएं मैदान महशर किस जमीन पर कायम होगा। मुल्क शाम सरजमीन पर। जी हाँ, मुल्क शाम की सरजमीन पर महशर मैदान कायम होगा। आपका जवाब दुरुस्त है। आइए हम आगे बढ़ते हैं न्यूटन वालों की जानिब। ये हमें बताएं जब अहले महशर शफाअत के वास्ते सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होंगे तो आप क्या फरमाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे इन्ना लहा, यानी मैं शफाअत के लिए हूँ। जी हाँ, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे अना लहा, यानी मैं शफाअत के लिए हूँ। आपका जवाब दुरुस्त है। आइए नाज़रीन, हम आगे बढ़ते हैं रॉयल पब्लिक स्कूल वालों की जानिब। हमारे पहले राउंड का ये तीसरा सवाल है। ये हमें बताएं कुफर किसे कहते हैं। किसे कहते हैं? दिल से किसी भी जरूरत दिन का इनकार करना और दिन का इनकार करना वो कुफर कहलाता है, अगरचे वो तमाम जरूरियात दिन की तस्दीक रखता हो। जवाब दोबारा दीजिए। कुफर किसे कहते हैं। किसी जरूरत दिन को इनकार करने दीनी इनकार करने को कुफर कहते हैं, अगरचे वो तमाम जरूरियात दिन की तस्दीक रखता हो। जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, रॉयल पब्लिक स्कूल ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। नाज़रीन, हमारे पहले राउंड के 3 सवालात मुकम्मल हुए। आइए हम आगे बढ़ते हैं चौथे सवाल की जानिब। हमारे पहले राउंड का ये चौथा सवाल है। रोशन तारा हाई स्कूल से मैं सवाल करूंगा। ये हमें बताएं क्या ईमान व कुफर के दरमियान कोई तीसरा दर्जा है।
ایمان و کفر کے درمیان کوئی تیسرا درجہ نہیں ہے، یہاں تو بندہ مسلمان ہوگا یا کافر اس کی کافر ہوگا، تیسرا کوئی تیسری درجہ نہیں کہ نہ مسلمان ہو نہ کافر۔ جواب دوبارہ دیجئے۔ ایمان و کفر کے درمیان کوئی تیسرا درجہ نہیں ہے، یہاں تو بندہ مسلمان ہوگا یا کافر بندہ مسلمان ہوگا، نہ تیسری کوئی صورت نہیں جہاں بندہ نہ مسلمان ہو نہ کافر۔ ایک مرتبہ پھر سے ریپیٹ کر لیں۔ ایمان و کفر کے درمیان کوئی تیسرا درجہ نہیں ہے، یہاں تو بندہ مسلمان ہوگا یا کافر، کوئی تیسرا درجہ نہیں کہ یا بندہ مسلمان ہو نہ کافر۔ آپ کی لفظی غلطیاں اس سوال میں، آپ جواب دیں گے؟ سوال دوبارہ سماعت فرمائیں، اتنا ہم کسی کو رعایت ملتی نہیں لیکن آپ کو دے رہے ہیں۔ چلو، کیا ایمان و کفر کے درمیان کوئی تیسرا درجہ ہے؟ ایمان و کفر کے درمیان کوئی تیسرا درجہ نہیں ہے، یہاں تو بندہ مسلمان ہوگا یا کافر، کوئی تیسرا درجہ نہیں کہ نہ مسلمان ہو نہ کافر۔ جی ہاں، آپ کا جواب درست ہے۔ آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ناظرین، ہمارے پہلے راؤنڈ کا یہ چوتھا سوال ہے۔ نیو ایڈن والوں سے بھی میں سوال کروں گا، یہ ہمیں بتائیں کافر کے لیے اس کے مرنے کے بعد مغفرت کی دعا کرنا کیسا؟ جو کسی کافر کے لیے اس کے مرنے کے بعد مغفرت کی دعا کرے یا کسی مردہ مرتد کو مرحوم یا مغفور کہے وہ خود کافر ہے۔ جی ہاں، کسی کافر کے لیے اس کے مرنے کے بعد مغفرت کی دعا کرے یا کسی مرتد کو مرحوم یا مغفور کہے وہ خود کافر ہو جائے گا۔ آپ کا جواب درست ہے۔ آئیے ناظرین، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ رویل پبلک اسکول والوں کی جانب یہ ہمیں بتائیں ایمان کسے کہتے ہیں؟ سچے دل سے ضرورت دین کے نزدیک کرنا، یہ ایمان کہلاتا ہے۔ جی ہاں، سچے دل سے ان سب باتوں کی تصدیق کرنا جو ضروریات دین سے ہیں ایمان کہلاتا ہے۔ آپ کا جواب درست مانا جاتا ہے۔ تھوڑی سی غلطی ہے کیونکہ پہلی ٹیم کو بھی تھوڑی سی رعایت مل چکی ہے، اس لیے آپ کو بھی رعایت دی جاتی ہے۔ آپ کا جواب درست مانا جاتا ہے۔ ناظرین، آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارے پہلے راؤنڈ کا لاسٹ سوال ہے۔ ابھی میں سوال کروں گا روشن طرح اسکول والوں سے، یہ ہمیں بتائیں منکر قیامت کا کیا حکم ہے؟ منکر قیامت کا اس کا انکار کرنے والا کافر ہوگا۔ جی ہاں، اس کا انکار کرنے والا کافر ہوگا۔ آپ کا جواب درست ہے۔ آئیے ناظرین، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارے پہلے راؤنڈ کا یہ پانچواں سوال ہے۔ پہلا راؤنڈ ہمارا مکمل ہونے جا رہا ہے۔ نیوٹن والوں سے بھی میں سوال کروں گا، یہ ہمیں بتائیں طہارت کا کیا مطلب ہے؟ طہارت کا مطلب یہ ہے کہ نمازی کا بدن، اس کے کپڑے اور وہ جگہ جس پہ نماز پڑھنی ہے نجاست سے پاک ہو۔ جی ہاں، طہارت کا مطلب ہے کہ نمازی کا بدن، اس کے کپڑے اور جس جگہ پر وہ نماز پڑھ رہا ہے نجاست سے پاک ہو، اس کا مطلب یہ ہے طہارت کا۔ آپ کا جواب درست ہے۔ آئیے ناظرین، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارے پہلا راؤنڈ مکمل ہونے جا رہا ہے۔ پہلے راؤنڈ کا ہمارا آخری سوال ہے۔ رویل پبلک اسکول سے میں سوال کروں گا، یہ ہمیں بتائیں کیا وضو اور غسل کے تمیم میں کوئی فرق ہے؟ جی نہیں، وضو اور غسل کے تمیم میں کوئی فرق نہیں۔ جی ہاں، آپ کا جواب درست ہے۔ ناظرین، ہمارا پہلا راؤنڈ مکمل ہوا۔ تینوں ٹیموں میں سے کسی ٹیم نے کوئی غلطی نہیں کی ہے، بلکہ ایک چھوٹی موٹی سی غلطیاں بھی تھوڑی ان کو رعایت دی گئی ہے۔ آئیے ہم ایک چھوٹی سی نعت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سننے کی سعادت حاصل کریں گے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم دوبارہ دوسرے راؤنڈ کے لیے حاضر ہوں گے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، پھول کھلتے پر کے سینا، پھول کھلتے ہیں پر کے سینا، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ باد صبا، ایسے خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسے خوشبو
چمن کے گلوں میں کہاں جیسی خوشبو نبی کے پسینے میں موجود ہے، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ ناظرین، آپ نے نعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سنی۔ آئیے ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے دوسرے راؤنڈ کے لیے ہم دوبارہ حاضر ہوئے ہیں۔ ہم نے نعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سنی اور دوسرا راؤنڈ ہمارا شروع ہوتا ہے۔ دوسرے راؤنڈ کا پہلا سوال روشن طرح ہائی اسکول سے میں کروں گا۔ یہ ہمیں بتائیں، میدان محشر میں زمین کس چیز کی کر دی جائے گی؟ تانبے کی۔ جی ہاں، میدان محشر میں زمین تانبے کی جائے گی۔ آپ کا جواب درست ہے۔ ناظرین، ہمارا دوسرا راؤنڈ شروع ہوا ہے۔ دوسرے راؤنڈ کا پہلا سوال نیو ایڈن والوں سے میں کروں گا۔ یہ ہمیں بتائیں، نفاق کسے کہتے ہیں؟ زبان سے اسلام کی دعوی کرنا اور دل میں اس کا انکار کرنا نفاق ہے، اور یہ بھی خالص کفر ہے۔ جی ہاں، زبان سے اسلام کا دعویٰ کرنا اور دل میں اس کا انکار کرنا نفاق ہے، اور یہ بھی خالص کفر ہے۔ آپ کا جواب درست ہے۔ ناظرین، آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ رویل پبلک اسکول سے میں سوال کروں گا۔ یہ ہمیں بتائیں، طہارت کی کتنی قسمیں ہیں؟ طہارت کی 2 قسمیں ہیں، طہارت صغری، طہارت کبریٰ۔ جی ہاں، طہارت کی 2 قسمیں ہیں، طہارت صغری اور طہارت کبریٰ۔ آپ کا جواب درست ہے۔ ابھی روشن طرح ہائی اسکول سے سوال کروں گا۔ ہمارا دوسرے راؤنڈ کا یہ دوسرا سوال ہے۔ یہ ہمیں بتائیں، نجاست کی کتنی قسمیں ہیں؟ نجاست کی 2 قسمیں، حکومیہ، حقیقیہ۔ جواب دوبارہ دیجئے۔ نجاست کی 2 قسمیں، حکومیہ، حقوقیہ۔ نجاست کی 2 قسمیں ہیں، حکمیہ، حقیقیہ۔ آپ کا جواب درست مانا جاتا ہے۔ آئیے ناظرین، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارے دوسرے راؤنڈ کا دوسرا سوال ہے، نیو ایڈن والوں سے بھی میں سوال کروں گا۔ یہ ہمیں بتائیں، تیمم کیا ہے؟ تیمم اصل میں وضو اور غسل کا بدل ہے، یعنی جس کا وضو نہ ہو یا نہانے کی ضرورت ہو اور پانی پر قدرت نہ ہو تو وضو اور غسل کی جگہ تیمم کر سکتا ہے۔ جی ہاں، آپ کا جواب درست ہے۔ آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ناظرین، رویل پبلک اسکول والوں کی جانب ہمارا دوسرے راؤنڈ کا یہ دوسرا سوال ہے۔ یہ ہمیں بتائیں، آپ ان واحد صحابی کا نام بتائیے جن کے والد کا نام قرآن مجید میں ہے۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام۔ جی ہاں، آپ کا جواب درست ہے۔ ماشاءاللہ، تینوں ٹیموں نے ابھی تک کوئی غلطی نہیں کی ہے۔ آئیے ناظرین، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہمارے دوسرے راؤنڈ کا یہ تیسرا سوال ہے۔ روشن طرح ہائی اسکول سے میں سوال کروں گا۔ یہ ہمیں بتائیں، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہاں کی گورنری پر مقرر فرمایا تھا؟ مدائن کی گورنری پر۔ جی ہاں، آپ کا جواب درست ہے۔ مدائن کی گورنری پر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مقرر فرمایا تھا۔ ناظرین، ہم آگے بڑھتے ہیں نیو ایڈن والوں کی جانب۔ یہ ہمیں بتائیں، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفے میں کتنے سال تک قاضی کے عہدے پر فائز رہے؟ 10 سال تک۔ جی 10 سال تک۔ جی ہاں، 10 سال تک آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قاضی کے عہدے پر فائز رہے۔ آپ کا جواب درست ہے۔ ناظرین، آگے بڑھتے ہیں۔ رویل پبلک اسکول والوں کی جانب یہ ہمیں بتائیں، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں کن القابہ سے مشہور تھے؟ صحاب الفضل، صحاب الوسادت، صحاب المطہرہ۔ جی ہاں، آپ کا جواب درست ہے۔ آئیے ناظرین، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ابھی روشن طرح ہائی اسکول سے میں سوال کروں گا۔ یہ ہمیں بتائیں، بر صغیر میں تبلیغ الاسلام
के पहले अलमदार का नाम बताइए। सैयद अली हिजबरी दाता गंज बख्श। जवाब दुरुस्त दीजिए। आप नाम में कुछ अल्फाजात को आगे पीछे कर हजरत सैयद अली हिजबरी दाता गंज बख्श। सैयद अली हजवेरी दादा गंज बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह। इसका पूरा जवाब ये है। तो थोड़ी सी 19-20 है। आपका जवाब दुरुस्त मानते हैं। आइए नाज़रीन आगे बढ़ते हैं न्यू ईडन वालों की जानिब। ये हमें बताएं हजरत सच्चल सरमद का सिलसिला नस्ब किस खलीफा राशिद से जा मिलता है? हजरत श्री सत्तानी। जी हजरत श्री सिक्की। आपका जवाब गलत है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु। जी हाँ, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जा मिलता है। आपका जवाब दुरुस्त है। रॉयल पब्लिक स्कूल से सवाल है, ये बताएं हजरत जुनैद बगदादी की तालीम और तरबियत किस बुजुर्ग ने फरमाई? हजरत सीरा सख्ती। जी हजरत सीरा सख्ती। जवाब दुरुस्त दीजिए। आप एक सवाल की वजह से बाहर भी हो सकते हैं। हजरत सरी सख्ती ने। जी हाँ, हजरत सिरी सकती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने। आपका जवाब दुरुस्त है। नाजरीन हमारा दूसरा राउंड जारी और सारी है। दूसरे राउंड का हमारा आखिरी सवाल है। तीनों टीमों में से किसी टीम ने अभी तक कोई गलती नहीं की है। आइए हम आखिरी सवाल की जानिब बढ़ते हैं। दूसरे राउंड का आखिरी सवाल मैं रोशन तारा हाई स्कूल से करूंगा। ये हमें बताएं ताज तरक्की किस बुजुर्ग हस्ती को कहते हैं? हजरत शाह नेमत को ताज तरक्की कहलाते हैं। जी हजरत शाह नेमत को ताज तरक्की कहते हैं। आपका टाइम खत्म हुआ। आपका जवाब गलत है। इसका दुरुस्त जवाब है हजरत शाह नेमतुल्लाह वली को ताज तरक्की कहते हैं। नाजरीन हमारा दूसरा राउंड जारी व सारी है। दूसरे राउंड के आखिरी सवाल में रोशन तारा हाई स्कूल वालों ने गलती कर ली है। आइए हम आगे बढ़ते हैं न्यू ईडन वालों की जानिब। ये हमें बताएं हजरत बा यजीद बिस्तामी क्यों कहलाए? इसलिए ईरान के शहर बिस्ताम में पैदा हुए इसलिए बिस्तामी कहलाए। जी हाँ, इसलिए कि ईरान के शहर बिस्ताम में पैदा हुए इसलिए बिस्तामी कहलाए। आपका जवाब दुरुस्त है। नाज़रीन हमारे दूसरे राउंड का आखिरी सवाल रॉयल पब्लिक स्कूल से मैं करूंगा। ये हमें बताएं मरियम सानी किस बसरी खातून को कहा जाता है? मरियम सानी हजरत राबा बिस्री खानदान को कहा जाता है। जवाब दोबारा दीजिए। हजरत मरियम सानी हजरत राबा बिस्री को कहा जाता है। जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है। मरियम सानी हजरत राबिया बसरी को कहा जाता है। नाजरीन हमारा दूसरा राउंड मुकम्मल हुआ। दूसरे राउंड में तीनों टीमों में से न्यू ईडन वालों ने कोई गलती नहीं की और रॉयल पब्लिक स्कूल वालों ने कोई गलती नहीं की। रोशन तारा हाई स्कूल वालों की टीम हमारे से रुखसत हो चुकी है। तो नाजरीन आउट ऑफ सेलिब्रेशन में से हम दो टीमें जो हमारे पास बकाया है इनसे हम सवालात करेंगे और देखते हैं कौन अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ता है और कौन अपनी मंजिल से दूर रह जाता है। अब मैं सवाल करूंगा न्यू ईडन वालों से। ये हमें बताएं मीसाक की लफ्जी माना है? मीसाक की लफ्जी माना? जी मीसाक के लफ्जी माना है सच्चाई, ईमानदारी, वफादारी, मुआहिदा। आपको 4 ऑप्शन भी दे दिए हैं मैंने आसानी के लिए। आपका टाइम हम करीब खत्म होने वाला है, आप रह जाएंगे। आपका जवाब गलत है। मीसाक का लफ्जी माना है मुआहिदा। न्यू ईडन वालों ने गलती कर ली है। नाजरीन आइए हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं रॉयल पब्लिक स्कूल वाले गलती करते हैं या अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ते हैं। रॉयल पब्लिक वाले बताएं
मीसाक मदीना में जिस कबीले को पनाह देने से रोका गया वो है देश। बनु मुस्तलक, बनु सकीफ, कुरैश मक्का, बनु हवाजन। कुरैश मक्का। जी हाँ, आपका जवाब दुरुस्त है, माशाल्लाह। रॉयल पब्लिक स्कूल वाले ने जवाब दुरुस्त दे दिया है। नाजरीन, हमारा मुकाबला यहीं पर खत्म होता है और रॉयल पब्लिक स्कूल वालों ने अगले राउंड के लिए क्वालिफाई कर लिया है और न्यू ईडन की टीम और रोशन तारा हाई स्कूल वालों की टीम हमारे से रुखसत होती हुई अपनी मंजिल से रह जाती है। नाजरीन, रॉयल पब्लिक स्कूल वालों ने अगले राउंड के लिए क्वालिफाई किया है और न्यू ईडन वाले और रोशन तारा हाई स्कूल वाले पीछे रह गए हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मज़ीद ख़बरनि ऐं तफ़सीलात लाइ विज़िट कयो असांजी वेबसाइट www.awamiNewsHD.com ऐं ॾिसंदा रहो अवामी न्यूज़ HD।